मोटर वे M5 की बंदिश का 11वां रोज मुल्क की अहम शाहराह शुजाआबाद से झांगड़ा इंटरचेंज तक बंद। मोटरवे की बंदिश से मुसाफिरों को मुश्किलात का सामना। मुतबादिल प्लान पर अमल दरामद के तहत ट्रैफिक रमा दवा। सैलाब से मोटरवे M5 11 मकामात से मुतासिर हुई है। रहीम यार खान में सैलाब से 74 मौजाजात मुतासिर। लियाकतपुर में सबसे ज्यादा 35 मौजाजात मुतासिर हुए। खानपुर 17, रहीम यार खान 15 और सादिकाबाद में 7 मौजाजात ज़ेरे आब आए। फसलें और आम के बागात भी पानी की लपेट में आए। डीजी खान में सैलाब की तबाहकारियां। 83 मौजाजात, 33 देहात मुतासिर हुए। 47,718 एकड़ रकबा ज़ेरे आब आया। मजमूई तौर पर 2,307 अफराद मुतासिर हुए। जिला भर में सैलाब से नुकसानात की तफसील जारी। मुल्तान में चाह साबूवाला के सैलाब मुतासिरीन सर्वे के मुंतजिर। रोजाना कहा जाता है आज सर्वे होगा, कल सर्वे होगा। मुतासिरीन अपनी मदद आपके तहत घर बनाने लगे। बहावलपुर में सैलाब मुतासरीन की घरों को वापसी। बर्बाद होने वाले आशियाने दोबारा तामीर किए जाने लगे। हथेजी के सैलाब मुतासरीन दोबारा दीवारें खड़ी करने लगे। मकानों के साथ उम्मीदें भी पानी में बह गईं। सैलाब मुतासरीन अफसुर्दा। मुजफ्फरगढ़ में सैलाब मुतासिरीन की घरों को वापसी। अलीपुर बस्ती वारन के मकीन तबाह आशियानों को देखकर अफसुर्दा। रंगपुर के मौजा चक फराजी में 100 घर मलियामेट। मुतासरा खानदान गमजदा। हुकूमत की फौरी तवज्जो के मुंतजिर। तबाहशुदा घरों की दोबारा तामीर का मुतालबा। लियाकतपुर के मौजा माची में सैलाब से तबाही। सैकड़ों घर सफाए हस्ती से मिट गए। ज़राई जमीन बंजर। जहां हरी भरी फसलें होती थीं, अब वहां वीरानी ही वीरानी। दरियाई कटाव कई घर और जमीनें निगल गया। सैलाब रहीम यार खान में तबाही की दास्तानें छोड़ गया। तरंडा के इलाके नूरवाला, हयात माची, गफूराबाद की राब्ता सड़कों पर ताहल पानी ही पानी। रास्ते मुनक़ता। मकीन कई फीट पानी से गुजरने पर मजबूर। हुकूमत से मदद की उम्मीद। दरिया सतलुज रास्ते में आने वाली हर चीज बहा ले गया। बुरेवाला में मुतअद्दिद घर पानी की जद में आए। मकीन हंसते बसते घरों से खुले आसमान तले आ गए। लुड्डन के मौजा झेडू में सैलाब मुतासरीन की घरों को वापसी। लोधरा का बेऔलाद बुजुर्ग जोड़ा बेबसी की तस्वीर। सैलाब ने घर से एक बर्तन तक उठाने की मोहलत नहीं दी। 88 के सैलाब में लोगों की मदद की। आज खुद बेसहारा हूं। मुखैर हजरात एक कमरा ही बनवा दें। सरदार मोहम्मद की दर्दमंदाना अपील। लोधरा में सैलाब से कई खानदान बेघर। कहरोड पक्का के सैलाब मुतासरीन मुश्किलात से दो चार। खुशियों मोहब्बतों से भरे खंडरात का घर मंजर पेश कर रहे हैं। 65 साला बुजुर्ग जहूर अहमद का ख्वाब लम्हों में बिखर गया। मुल्तान के सैलाब ज़दा इलाकों में वारदातें। बस्ती चाह सादिकवाल, बाकिर आबाद समेत दीगर बस्तियों में वारदातें। नकल मकानी करने वालों का सामान, बिजली का ट्रांसफार्मर चोरी। वापिस आए हैं तो सामान गायब है। सैलाब मुतासरीन की दुहाई। मुल्क के किसान मेहनती और जफाकश। सैलाब से फसलें तबाह हो गई मगर हिम्मत न हारी। सोना उगलती जमीनों को दोबारा काबिल काश्त बनाने की कोशिश। बहावलपुर में किसान सैलाब से मुतासिर मकई को हटाने लगे। मुल्तान के किसानों की हुकूमत से मदद की अपील। सैलाब से तबाह घर दोबारा बनाना मुश्किल। मुजफ्फरगढ़ में तामीराती मटीरियल की कीमतों में इजाफा। तामीराती मटीरियल 25 से 30% महंगा। सीमेंट की बोरी 1450 रुपए की। सरिया टाइल्स भी पहुंच से बाहर। शहरी परेशान। बहावलपुर में डेंगू के वार। BVH में मरीज रिपोर्ट होने का सिलसिला जारी। लाहौर से आने वाले 2 अफराद डेंगू में मुब्तला निकले। फोर्टाबाद से मकामी मरीज भी सामने आ गया। 24 घंटे में डेंगू मलेरिया के मुश्तबा केसेस रिपोर्ट।
ملتان میں شاہراہوں کا تعمیراتی کام ادھورا، سورج میانی روڈ عرصہ دراز سے ٹوٹ پھوٹ کا شکار، روڈ کے گرد و نواح میں موجود کاروباری طبقہ متاثر، راہگیروں کو بھی مشکلات کا سامنا، اصلاح احوال کی اپیل۔ میاں والی منڈی ٹاؤن کے مکین سہولیات سے محروم، بجلی، گیس اور سیوریج جیسی بنیادی سہولیات بھی میسر نہیں۔ مکینوں کے مطابق بجلی گیس کی لائن چند میٹر کے فاصلے پر ہے، 17 سال سے نظر انداز کیا جا رہا ہے۔ واسا بہاولپور کو آغاز میں ہی چیلنجز کا سامنا، لاری اڈے سے مرکزی راستے پر سیوریج لائن بیٹھ گئی، 8 روز سے مٹی کے ڈھیر، راستہ مکمل طور پر بند، میپکو، گیس اور پی ٹی سی ایل کی تنصیبات کو بھی شدید نقصان پہنچا۔ جامعہ سرگودا کے سامنے سڑک پار کرنا امتحان، حادثات کا خدشہ، طلبہ کی زندگیاں داؤ پر لگ گئیں، بروقت اقدامات نہ ہوئے تو کوئی بڑا حادثہ پیش آ سکتا ہے، یونیورسٹی کے سامنے اوور ہیڈ برج بنانے کا مطالبہ۔ لال ٹماٹر کی قیمت سن کر چہرہ بھی لال، میاں والی میں ٹماٹر 200 سے 250 روپے کلو فروخت ہونے لگا، اتنا مہنگا ٹماٹر خریدنا عام آدمی کے بس میں نہیں، انتظامیہ بڑھتی ہوئی قیمتوں کو کنٹرول کرے، شہریوں کا مطالبہ۔ گندم سے لوڈ گاڑیوں کی نقل و حمل پر پابندی، صوبے سے باہر گندم کی ترسیل روک دی گئی، سیکریٹری آر ٹی اے ملتان محسن نثار کا کہنا ہے ٹرانسپورٹرز کو ہدایات جاری کر دی ہیں، پابندی کا مقصد خوراک کی ممکنہ قلت کو روکنا ہے۔ گندم کی صوبائی نقل و حرکت ہے، اس پر بالکل پابندی عائد ہے۔ اس سلسلے میں ہم نے تمام جو گوڈز ٹرانسپورٹ ایسوسیشنز ہیں ان سے ملاقات کی ہے، ان کو جو گورنمنٹ کے احکامات ہیں ان پر عمل کرنے کی سختی سے ہدایت کی ہے۔ اس سلسلے میں ہم نے اپنی ٹیمیں بھی تشکیل دی ہیں جو ہماری ضلعی حدود ہے اس پر وہ مامور ہیں، اور اس سلسلے میں بڑی سخت کڑی نگرانی بھی کی جا رہی ہے، اور جو بھی اس میں انوالو ہوا تو اس کے خلاف سخت سے سخت ادبی کارروائی کی جا رہی ہے۔ فوڈ اتھارٹی کا صحت دشمن عناصر کے خلاف آپریشن، بہاول نگر میں کارروائی، 400 کلو مضر صحت گوشت تلف، رحیم یار خان میں فوڈ پوائنٹس کی چیکنگ، ابو ظہبی روڈ، داری سنگی، خانپور روڈ پر کارروائیاں، 8 کلو ڈیری مصنوعات تلف، 1.5 لاکھ روپے جرمانہ۔ صاف پانی کی فراہمی کے لیے ڈی سی لیا کا بہترین اقدام، شہر کے مختلف علاقوں میں واٹر فلٹریشن پلانٹس فعال، کالج روڈ، ٹی ایچ کیو اسپتال، عیدگاہ، جنوبی بازار میں فلٹریشن پلانٹ فعال، شہریوں کو صاف پانی میسر۔ ڈپٹی کمشنر ڈی جی خان عثمان خالد کا دورہ بس ٹرمینل، حکومت پنجاب کی طرف سے فراہم کردہ گرین بسوں کا جائزہ، مختلف شعبوں کا معائنہ، ٹرانسپورٹر سے ملاقاتیں، ماحول دوست بسیں مختلف روٹس پر رواں دواں۔ جنوبی پنجاب میں سرویکل کینسر کی روک تھام کے لیے 12 روزہ مہم جاری، اسکولوں میں روزانہ کی بنیاد پر ویکسینیشن کی جا رہی ہے۔ ڈیپٹی ڈی ایچ او کوٹ اردو ڈاکٹر اطہر فاروق کے مطابق والدین کو سمجھانے میں مشکلات درپیش ہیں، افواہوں پر کان نہ دھرنے کی اپیل۔ نشاد گروپ آف اسکول اینڈ کالجز ملتان میں پرجوش استقبال، طالب علم علی احمد نے انٹرمیڈیٹ میں 1158 نمبر حاصل کیے، بورڈ میں تیسری، پری میڈیکل بوائز گروپ میں دوسری پوزیشن حاصل کی، مستقبل میں ڈاکٹر بننے کی خواہش کا اظہار۔ میں اپنے ادارے کو شکریہ ادا کرنا چاہوں گا، نشاد کالج آف سائنس، جس کی وجہ سے میں اس قابل بنا۔ آئی ول پے تھینک یو ٹو سی ای او علمگیر صاحب، جن کے ویژنری رول نے اس ادارے کو جو ہے وہ لیڈ کروایا ہے، اور یہ ایک بات کی نہیں ہے، دیر آر ڈیکڈز آف ایکسیلنس۔ خواجہ فرید یونیورسٹی رحیم یار خان کا اہم اقدام، انٹرنشپ کے مواقع فراہم، طلبہ کو ایف ایف سی میں انٹرنشپ دی جا رہی ہے۔ وائس چانسلر پروفیسر ڈاکٹر عامر اعظم کہتے ہیں دیگر بڑی انڈسٹریز میں انٹرنشپ کے لیے اقدامات جاری ہیں۔ اور عباسیہ اسپورٹس کمپلیکس رحیم یار خان میں کرکٹ میچ، لاہور اور کوئٹہ کے درمیان مقابلہ، لاہور کے 450 رنز کے جواب میں کوئٹہ کی بیٹنگ جاری، میدان تالیوں اور نعروں سے گونج اٹھا، شائقین خوب محظوظ۔